بسم الله الرحمن الرحیم. صحابہ کے اندر خوف کی کیفیت ایسے تھی. ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قصہ آپ نے سنا ہوگا، جب ان کے غلام نے کھانا کھا رہے تھے، دعوت دی تو دعوت کو قبول کیا، ابھی ایک لقمہ انہوں نے ڈالا تو پوچھا یہ کھانا کہاں سے آیا تھا؟ کہا جب میں اسلام قبول نہیں کیا تھا تو جہالت کے اندر میں نے کہانت کی تھی، تو اس کی شیرینی آج مجھے ملی. تو ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے فوراً طے کر دی، کہا کیا ہوا؟ فَلَوْ لَمْ تَخْرُجْ إِلَّا مَعْ نَفْسِي لَأَخْرَجْتُهَا، اگر یہ لقمے کے اجزاء نکالتے نکالتے میری جان نکل جاتی تو میں جان بھی نکال دیتی. آج تو اس بات کو سمجھنے کے لیے ہم تیار ہی نہیں ہیں. تو کسی کی سفارش کر دے، تو کسی کا کام کر دے تو کہتا ہے خدمت شیرینی. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من شفع لرجل، جو کسی کی سفارش کرتا ہے اور پھر اس سفارش کے نتیجے میں کام ہو جاتا ہے، فَأُعْطِيَ، اس کو کوئی چیز دی جاتی ہے کہ تو نے میری سفارش کی، فَهُوَ عَيْنُ الرِّبَا، یہ تو خالص سود ہے. آج دنیا کے کام چلتی ہے. اللہ رب العزت ہم سب کو حلال لقمہ نصیب فرمائے.